प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक औरत के बारे में बताने वाले हैं। जब उनका इंतकाल हुआ और उन्हें दफन किया गया तो उनकी कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज आने लगी। दोस्तों, ऐसा क्यों हुआ, इसकी क्या वजह थी, आइए आपको बताते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे जरूर लाइक कर लें। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वाक़े के जो जाकिर हैं, जिन्होंने ये वाक़या बयान किया है, वो कहते हैं कि एक बार उनके दादा एक कब्र के पास से गुजर रहे थे तो कब्र के अंदर से तिलावत कुरान मुकद्दस की आवाज आ रही थी। आवाज इतनी ज्यादा खूबसूरत और दिल को सुकून देने वाली थी कि वो एकदम से वहां पर जाकर रुक गए। उस कुरान की तिलावत को सुनने लगे। उनका ईमान तरोताजा हो गया। ये सिर्फ एक दिन की बात नहीं थी। जब भी उनके दादा उस कब्र के करीब से गुजरते, उन्हें वही आवाज आती थी और वो आवाज किसी औरत की थी। पूछने पर पता चला कि ये कब्र कई सालों पुरानी है। दोस्तों, कहा जाता है ना, जब ऐसे वाकयात होते हैं तो इंसान के अंदर तजस्सुस पैदा हो जाता है कि हम भी पता लगाएं कि इसके पीछे वजह क्या है। अब उनके दादा कहने लगे, इतनी बार इस कब्र के पास से गुजरा हूं, सुभान अल्लाह, जो औरत इस कब्र के अंदर मौजूद है वो यकीनन नेक तो रही होगी, तभी तो कुरान पाक की तिलावत कर रही है। फिर उन्होंने वहां के गोरकन से पूछा कि भाई ये बताओ, ये कब्र यहां पर कब से मौजूद है। पूछने पर पता चला कि वो कब्र कई सालों पुरानी है। तो दादा ने पूछा, ये औरत कौन थी? उस गोरकन ने कहा, मैं तो यहाँ पर नया आया हूँ, बस इतना जानता हूँ कि ये कब्र काफी सालों पुरानी है, लेकिन ये खातून कौन है इसके बारे में मेरी वालिदा आपको बता सकती हैं। दादा पुरतजस्सुस थे कि मुझे तो मालूम करना है। वो कहने लगे, क्या तुम मुझे अपनी वालिदा से मिला सकते हो? बयान करने वाले भाई कहते हैं, मेरे दादा उन खातून से मिले और उनके पास अदब और एहतराम से बैठकर कहा, जिस कब्रिस्तान में आपका बेटा गोरकन है, वहां पर एक कब्र है, वो यकीनन एक औरत की कब्र है, क्योंकि वहां से औरत की कुरान की तिलावत की आवाज आती है। दादा ने उनसे पूछा, क्या यहाँ पर कोई रहता है, ऐसी कोई खातून जो बहुत नेक और ईमानदार थी, ईमान वाली थी? वो कहने लगी, हाँ, मुझे याद है, मैं उस वक्त बहुत छोटी सी बच्ची थी। हम सारी बच्चियां उनके पास कुरान पाक की तालीम हासिल करने जाती थीं। वो हमें कुरान पाक की तालीम देती थीं। अल्लाह ने उनको ये सआदत नसीब की थी कि कुरान पाक वो तजवीद के साथ हमें पढ़ाया करती थीं। ऐसे ही नहीं कि वक्त गुजारी के लिए या पैसों के लिए नहीं पढ़ा रही थीं, बल्कि उन्होंने उस कुरान पाक की वो इज्जत की है कि मैंने वो एहतराम कम ही लोगों में अपनी आंखों से देखा है। वो न सिर्फ हमें कुरान की तालीम देती थीं, बल्कि खुद भी बहुत दीनदार और इबादत गुजार खातून थी। उन्होंने यही एक अमल नहीं किया था, बल्कि उनके पड़ोस में एक हिंदू खानदान रहता था। उस हिंदू खानदान को मुसलमानों से बहुत नफरत थी, लेकिन वो खातून उनके पड़ोसी होने की हैसियत से उनके साथ बहुत अच्छा सलूक करती थी। न सिर्फ अच्छा सलूक करती थी, बल्कि उनके घर खाना भेजती, उन सब का ख्याल रखती थी। एक बार ऐसा हुआ कि वो कुरान पाक की तिलावत कर रही थी तो उस घर की एक हिंदू खातून उनके घर के सामने से गुजर रही थी। उसने कुरान की तिलावत की आवाज को सुना, जो बहुत खूबसूरत आवाज थी। तिलावत की आवाज बाहर तक आ रही थी। वो चुपचाप उस तिलावत को सुनने लगी कि ये क्या पढ़ रही हैं। उसे कुछ भी समझ में नहीं आया। एक दिन समझ में नहीं आया, दूसरी बार फिर गुजरी, दूसरी बार भी उनको समझ में नहीं आया कि ये कौन सी जबान में है और क्या पढ़ रही हैं। लेकिन जो भी पढ़ रही हैं, मेरे दिल को बहुत सुकून मिल रहा है। उस औरत ने उसी वक्त दरवाजा खटखटाया, अंदर दाखिल हो गई और कहा, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ? नेक खातून ने कहा, जी पूछिए। तो उस हिंदू औरत ने कहा, आप जो कुछ भी पढ़ रही थी वो क्या है? उन्होंने कहा, यह अल्लाह का पाक कलाम है, ये शिफा है, ये कुरान है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए रहनुमाई का एक जरिया हमारे दरमियान भेजा है। तो वो कहने लगी, इसका क्या मतलब है जो आप पढ़ रही हो? उन्होंने कहा,
اللہ پاک کی تعریف، اللہ پاک کی حمد و ثنا۔ اللہ پاک نے جس کو ہم سب ایک مانتے ہیں، جو ہمارے لیے کافی ہے، اس نے ہمارے درمیان رہنمائی کے لیے یہ کتاب دی ہے، جس کو پڑھ کر ہم دین و دنیا کی سمجھ حاصل کرتے ہیں، اور یہ کتاب جب ہم مر جائیں اس کے بعد بھی ہماری مدد کرتی ہے۔ تو وہ ہندو عورت کہنے لگی، کیا آپ مجھے بھی یہ قرآن پڑھنا سکھائیں گی؟ تو اس نیک خاتون نے کہا، بالکل، میں ضرور آپ کو سکھاؤں گی، لیکن کیا آپ مسلمان ہونا چاہیں گی؟ اس عورت نے کہا، یہ میں سوچ کر بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ لیکن آپ اللہ تعالیٰ کی کرنی دیکھیے، دل میں روشنی کی ایک لہر آ چکی تھی۔ روشنی پوری طرح سے ظاہر نہیں ہوئی تھی۔ اتفاق سے اسی رات اس عورت کا شوہر گھر پر نہیں تھا اور اس کی بیٹی کو کسی زہریلے کیڑے نے کاٹ لیا۔ عورت کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں تھا، کوئی حکیم بھی موجود نہیں تھا۔ وہ اسی نیک خاتون کے پاس آئی اور کہا، میری بیٹی اس وقت موت کے منہ میں ہے، کیا آپ اس کے لیے کچھ کر سکتی ہیں؟ کیا آپ میری مدد کر سکتی ہیں؟ وہ نیک عورت فوراً چادر اوڑھ کر اس کے گھر آئی اور کہا، آپ یقین کریں گی جو کچھ میں کروں گی۔ تو وہ عورت جس کی بیٹی کو زہریلے کیڑے نے کاٹا تھا، وہ کہنے لگی، جو کچھ بھی کرنا ہو کرو، بس میری بچی کو ٹھیک کر دو۔ اس نیک عورت نے کہا، موت اور حیات اللہ پاک کے اختیار میں ہے، میں کوشش کروں گی۔ اسی وقت پانی کا ایک گلاس منگوایا، اس میں سورہ فاتحہ پڑھ کر پھونک ماری اور وہ دم کیا ہوا پانی اس بچے کو پلایا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس بچی نے اسی وقت آنکھیں کھولی، ایسے کھولی جیسے کسی زہریلے کیڑے نے کبھی کاٹا ہی نہ ہو۔ یہ دیکھ کر وہ ہندو عورت اتنی زیادہ متاثر ہوئی کہ کہا، مجھے فوراً مسلمان کیجئے، مجھے کلمہ پڑھائیے۔ اس کے بعد وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ یہ خبر بہت دور دور تک گئی اور اس نیک خاتون کی شہرت اور عام ہو گئی، اور نہ جانے کتنے غیر مسلم خاندانوں نے اس عورت کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ وہ نیک عورت جب اس دنیا سے گئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے درجات کو اتنا بلند کیا کہ جب ان کی میت قبرستان میں لے جائی جا رہی تھی تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس کے جنازے میں شریک تھے۔ ہر کسی کی آنکھیں اشک بار تھیں، کیونکہ اس خاتون نے کبھی کسی کی دل آزاری نہیں کی تھی۔ وہ بیوہ تھی، ایسے ہی اپنی پوری زندگی کو انہوں نے گزار دیا۔ ان کا گزر اوقات قرآن پاک پڑھا کر ہی ہوتا تھا، لیکن کبھی انہوں نے اس کام کے لیے کوئی پیسے نہیں لیے۔ جب ان کی میت کو دفنایا جا رہا تھا تو آپ یقین نہیں کریں گے، وہ قبر خود بخود تیار ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی غیبی مدد ہو، کوئی ایسی مخلوق وہاں پر موجود ہے جو اس قبر کو انسانوں کے ساتھ مل کر تیار کر رہی ہے۔ بہت آسانی کے ساتھ ان کی قبر تیار ہو گئی اور اتنی ہی آسانی کے ساتھ ان کو دفنایا گیا۔ اور جیسے ہی لوگ وہاں سے گئے تو اس قبر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آوازیں آنے لگی، کیونکہ وہ بہت ہی خوبصورت تلاوت کرتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جو حافظ قرآن ہو، قاری ہو، مولوی ہو، یا اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے والا ہو، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا بیان کرنے والا ہو، ایسے حضرات اگر دل سے، دل کی گہرائیوں سے خالص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے یہ کام کریں تو ضرور ان کی قبر بھی منور ہو جاتی ہے۔ واقعہ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں، وہ بزرگ یعنی ان کے دادا وہاں سے آئے، ان کو یقین ہو گیا کہ سچ میں نے اتنی بار اس قبر سے قرآن مقدس کی تلاوت کی آواز سنی ہے، مجھے اندازہ تھا کہ یہ کوئی نیک خاتون ہوں گی، لیکن اتنا عمدہ کام قرآن پاک کو پڑھانا، اس کو سکھانا، اللہ تعالیٰ نے ان کے درجات کو کتنا بلند فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک پڑھنے والے اور سننے والے پر اللہ کی بے شمار رحمتیں اور نعمتیں نازل ہوتی ہیں۔ جس آدمی نے یہ واقعہ سنایا وہ کہتا ہے، میرے دادا جان اب اس دنیا میں نہیں ہیں۔ یہ واقعہ بھی کئی سالوں پہلے پیش آیا تھا، لیکن جب تک وہ باحیات تھے وہ اس خاتون کی تعریف کرتے رہے۔ انہوں نے کہا، اس خاتون کی قبر کو دیکھنے کے بعد میں خود کو قرآن پاک سے اور قریب کر چکا ہوں۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سبق سیکھا؟ کیا آپ بھی اب قرآن سے محبت کریں گے؟
روزانہ قرآن کی تلاوت کریں گے؟ کیا قرآن کو عام کرنے اور قرآن پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے؟ آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں اور اس خوبصورت ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ ہم سب کو اس کار خیر کا حصہ بننے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو بہت جلد ایک نئی کہانی کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔